برطانوی سیاہ فام اداکار ادریس البا کو پیپل میگزین نے دنیا کا سب سے پرکشش مرد قرار دیا ہے۔ 1985 سے آج تک پیپل میگزین نے صرف 3 سیاہ فام اداکاروں کو یہ اعزاز دیا ہے۔ 1996 میں ڈینزل واشنگٹن اور 2016 میں ڈیوین دی راک جانسن کو یہ ٹائٹل دیا گیا۔ 46 سالہ ادریس نے اپنے کیریئر کا آغاز برطانوی ٹی وی سے کیا اور اب تک کئی ہالی ووڈ فلموں میں نمایاں کردار ادا کر چکے ہیں۔ بریڈ پٹ اور انجلینا جولی کے درمیان علیحدگی کے بعد بچوں کی کفالت کے معاملے میں تناؤ بڑھ رہا ہے۔ رپورٹس کے مطابق بریڈ نے بچوں کی کسٹڈی لینے کا مطالبہ کر دیا ہے، جو کسی حل کی جانب جاتا دکھائی نہیں دے رہا، لہٰذا اب اس معاملے کو عدالت میں حل کیا جائے گا۔ انجلینا کا کہنا ہے کہ بریڈ نے ماضی میں بھی بچوں کے اخراجات پورے کرنے کے لیے مناسب مالی مدد فراہم نہیں کی۔ بریڈ اس کی تردید کرتے ہیں۔ You know the business. اور امریکی ٹی وی سیریز بریکنگ بیڈ کے فینس کے لیے ہے گڈ نیوز۔ ڈراما سیریز کو اب فلم کے پردے پر پیش کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ شوٹنگ کا آغاز اگلے ماہ ہوگا۔ 10 سال پہلے دنیا بھر میں ہٹ ہونے والے اس ڈرامے میں والٹر وائٹ کا مرکزی کردار برائن کارنسٹن نے ادا کیا تھا۔ برائن نے فلم کی پروڈکشن کی تصدیق کر دی ہے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ کیا وہ مرکزی کردار میں نظر آئیں گے یا نہیں۔ وردہ خلیل، اردو وی او اے۔